बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 अप्रैल बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान का कई हफ्तों के बाद उनके ट्विटर अकाउंट पर, ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर आज ट्वीट सामने आ गया है। उनका मैसेज अवाम पाकिस्तान के नाम बिल आखिर जारी हो गया है। अहम तफसीलात जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। इमरान खान के 3 केसेस हैं। तोशाखाना 2 केस में बरीयत की दरख्वास्त, इमरान खान की 190 मिलियन पाउंड केस, अलकादिर केस में सज़ा के खिलाफ अपील, और सबसे अहम जो इमरान खान को सबसे बड़ी सज़ा हुई तोशाखाना केस में 14 साल की, उसको कलअदम करार दिलवाने के हवाले से जो पेशरफ सामने आई है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अलीमा खान आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँची। अपने भाई से मुलाकात ना होने पर तौहीन अदालत की ना सिर्फ दरख्वास्त दायर की बल्कि जो मीडिया से अहम गुफ्तगू की उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। PTI के सीनियर रहनुमा और पंजाब और उनके मरकज़ी सदर परवेज़ इलाही की ज़मानत करप्शन केस में आज मंजूर हुई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले इमरान खान का जो मैसेज है उसके ऊपर आ जाते हैं और फिर हम आ जाते हैं अलीमा खान की स्टेटमेंट पे और फिर 3 केसेस के हवाले से। इमरान खान का वकला के ज़रिए पैगाम, इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का टास्क किसी को नहीं दिया, डील ना पहले की ना अब करूँगा, डील का ख़ां होता तो 2 साल पहले डील कर लेता जिसमें मेरे खिलाफ कोई भी कार्रवाई ना करने के एवज़ 2 साल की खामोशी का मुतालबा किया गया था। गंडापुर या सवाती ने मुज़ाकरात की ख्वाहिश का इजहार ज़रूर किया था लेकिन मेरे नज़दीक मुज़ाकरात लायानी हैं क्योंकि दूसरे फ़रीक की नीयत मसाइल के हल की बजाय महज कुछ वक्त हासिल करना है। गंडापुर और आज़म सवाती अपने तय मुज़ाकरात करना चाहते थे। मैंने भी वाज़ेह तौर पर बताया है कि बतौर सियासी जमात मुज़ाकरात में कोई कबाहत नहीं है, ना कभी मुज़ाकरात के दरवाज़े बंद किए, लेकिन मुज़ाकरात का असल महवर पाकिस्तान, आइन और कानून की बालादस्ती, अवामी मफाद हो, ना कि मेरे या मेरी अहलिया के लिए किसी भी किस्म की डील की ख्वाहिश हो। माइंस एंड मिनरल्स बिल के हवाले से जब तक वज़ीर आला अली अमीन और खैबर पख्तूनख्वा की सीनियर सियासी क़यादत तफसीली ब्रीफिंग नहीं देती, ये अमल आगे नहीं बढ़ेगा। पिछले 7 माह से मेरे रुफ़का और 1 माह से मेरी बहनों और वकला से मुलाकात नहीं होने दी जा रही। नवाज शरीफ को रोज़ाना की बुनियाद पर मुलाकातों की इजाज़त थी, जबकि मेरी दहशत का ये आलम है कि मेरी मुलाकातों में आला अदलिया के अहकामात के बावजूद मुतय्यन करदा दिनों पर भी रखना डाला जाता है। हत्ता कि मेरे बच्चों से कॉल पर बात नहीं करवाई जाती, मेरे ज़ाती मुआलिज को भी मुझ तक रसाई नहीं दी जा रही। मैंने कानूनी कमेटी को जेल इंतज़ामिया के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करने की भी हदायत जारी की हैं। अफ़गान पनाह गज़ीनों के साथ रवा रखा जाने वाला रवैया इंतहाई अफसोसनाक है। इमरान खान जेल में बैठा है और उसको बहुत तकलीफ़ है कि आप बेहतर अंदाज में इन मामलात को हल करते। अपने इक़्तिदार की तवालत के लिए मुक़्तदर माफिया किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है। अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ अपनाई जाने वाली मौजूदा पॉलिसी से मज़ीद इजाफ़ा होगा दहशतगर्दी में भी, और पहले ही रोज़ाना की बुनियाद पर हमारे मासूम शहरी और फोर्सेस के एहलकार शहीद हो रहे हैं। इस पॉलिसी के ख़िलाफ़ खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में करारदाद पेश करें जिसमें मुहाजिरीन की मुल्क बदरी के वक्त में इजाफे का मुतालबा किया जाए कि मज़ीद टाइम दिया जाए उनकी मुल्क बदरी का, और खैबर पख्तूनख्वा में बाकायदा तौर पर करारदाद पेश करें, मंजूर करें। वफाक की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को अफ़गान हुकूमत से बात करने की इजाज़त दी जाए क्योंकि दहशतगर्दी की वजह से वो बहैसियत सूबा बहुत मुतासर हो रहा है। इस आग को हवा देने के बजाय मामला फहमी से बुझाने की कोशिश करें। इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स अमलन बिल्कुल नाकारा हैं। अपने आइनी फ़राइज़ की अदायगी के बजाय उनकी भी पूरी तवज्जो माफिया को बचाने पर मरकूज़ है। मुझे बताएं, एक बंदा जो जेल में बैठा है और जिसको ना मीडिया तक उस तरह रसाई है, ना ही उनको मालूमात मिलती हैं, बहनों से मुलाकात बहनों से क्यों बंद करवाई थी कि ये जो ट्विटर अकाउंट है ना इमरान खान का, इसके ऊपर ट्वीट ना आए, इसके ऊपर इमरान खान का मैसेज ना आए जो घंटों में लाखों लोगों तक पहुंच जाता है। दूसरा ये था कि इमरान खान जेल में बैठा है, क्या इमरान खान की बाहर क़यादत में से कभी किसी को आपने सुना है इन अहम इश्यूज़ के ऊपर बात करते हुए? ना अफ़गानिस्तान के मामले पर, ना ही इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स के वाले से। वो जेल बैठा है, वो इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स की बात कर रहा है जिनकी अपनी सीटें फार्म 47 की वजह से छीनी गई हैं, वो चुप हैं। वो कहता है कि इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स नकारा हो चुके हैं, अपने आइनी फ़राइज़ की अदायगी के बजाय उनकी भी पूरी तवज्जो माफिया को बचाने पर मरकूज़ है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से एक करारदाद मंजूर की जाए जिसमें चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट से मुतालबा किया जाए कि इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स के जजेस को हदायत दी जाएँ कि तहरीक इंसाफ की ज़ेर इर्तवा तमाम इलेक्शन पिटीशंस पर जल्द अज जल्द फैसला किया जाए। पार्टी मेम्बरान के आपसी इख्तलाफ का अवामी फोरम्स और मीडिया पर इजहार अपने मुखालफिन को फ़ायदा पहुँचाने के मुतरादिफ है। इख्तलाफात को पब्लिक करने की बजाय इस अमर को यकीनी बनाए कि मामलात को बेहतर तरीके से पार्टी फोरम्स पर हल कर सकें। जेल में बैठा और वो ये कह रहा है। उस दिन शाह महमूद कुरैशी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने कहा, खुदा के लिए हमें तकलीफ़ होती है जो जेलों में बैठे हैं। PTI वाहिद वफाकी जमात है जो अपने तौर पर किसी भी वक्त मुल्क भर में एहतजाजी तहरीक चला सकती है। कोई भी जमात कमज़ोर तब होती है अगर अवाम उसके साथ ना हो। इस वक्त पूरा पाकिस्तान PTI के साथ है, लेकिन हमारी ख्वाहिश है
کہ جو متفقہ نکات پر ہم باقی پارٹیوں کو ساتھ ملا کر چلیں۔ میں اپنی سیاسی قیادت کو ہدایت کرتا ہوں کہ موجودہ و ممکنہ اتحادیوں سے رابطے کا عمل تیزی سے مکمل کر کے اتحاد کو حتمی شکل دی جائے اور مستقبل کے لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے۔ احتجاج سمیت تمام آپشنز ٹیبل پہ موجود ہیں، حکمت عملی کا اعلان جلد کیا جائے گا۔ یہ جیل میں بیٹھا ہے اور وہ یہ گفتگو کر رہا ہے، اور کتنا پرسکون، کتنا پر امید، اور کس طریقے سے ان کو حالات کا ادراک ہے، ہر ایشو کا ان کو پتہ ہے اور ہر ایشو کے اوپر وہ بات کر رہے ہیں۔ آج علیمہ خان اسلام آباد ہائی کورٹ سلمان اکرم راجہ کے ساتھ گئیں، وہاں انہوں نے جا کے درخواستیں دائر کیں، ان کی ملاقات نہیں ہو رہی، تو انہوں نے بھی اہم گفتگو کی ہے۔ علیمہ خان نے کہا کہ ان کے خلاف 300 کیسز ہیں عمران خان کے خلاف، مگر انہیں اپنے وکلا اور ترجمان سے بھی ملنے نہیں دیا جا رہا۔ جو کچھ ہو رہا ہے وہ عمران خان کو تنہا کرنے کے لیے ہو رہا ہے۔ سلمان اکرم راجہ کے ساتھ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا جو کچھ ہو رہا ہے عمران خان کو تنہا کرنے کی کوشش ہے، عمران خان کو فیملی اور وکلا سے نہیں ملنے دیا جا رہا۔ گزشتہ روز عمران خان کے کیسز لڑنے والے 3 وکلا کو اندر جانا تھا، مگر عمران خان کے ترجمان نیاز اللہ نیازی کو بھی نہیں جانے دیا گیا۔ انہوں نے کہا وکلا نے عمران خان سے ملاقات میں کیسز کے حوالے سے گفتگو کر کے ہدایات لینی ہوتی ہیں، جب جیل عملہ دیگر افراد کو ملاقات کے لیے بھیج دیتا ہے، جیل عملہ غیر متعلقہ افراد کو ملاقات کے لیے بھیج کر عدالتی حکم پورا کرتا ہے۔ سلمان صفدر کیسز ڈسکس کرنا چاہ رہے تھے۔ سلمان صفدر آج سپریم کورٹ کی اجازت سے عمران خان سے جا رہے ہیں، کل جن کو اندر بھیجا گیا وہ خلائی مخلوق کے حکم پر گئے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کے وکلا جب ملنے گئے ہی نہیں تو کیسز آگے کیسے بڑھیں گے؟ ہم عدالتوں میں گھوم رہے ہیں، رضاکارانہ طور پر جن کا کیسز سے تعلق نہیں وہ ملنے نہ جائیں۔ ان لوگوں سے کہنا چاہوں گی وکلا سے ملاقات نہ ہونے کی سازش کا حصہ نہ بنے۔ ہم بھائی کے کیسز کو لے کے سنجیدہ ہیں، ہم نے سیاست نہیں کرنی، ہم نے ٹی وی چینل پر نہیں بیٹھنا۔ علیمہ خان کا کہنا تھا کہ عمران خان سے وکلا کی ملاقات کے بعد جس کو ملنا ہے وہ مل لے، پہلے وکلا کو کیسز سے متعلق بات کرنی ہوتی ہے اور ترجمان کو عمران خان کا پیغام لانا ہوتا ہے، مگر لوگ 5 منٹ کی ملاقات کے لیے اندر جاتے ہیں اور باہر آ کر تماشا لگا دیتے ہیں۔ ہم ہائی کورٹ میں درخواستیں دائر کر رہے ہیں۔ گزشتہ روز ٹاک شوز میں ہمارے وکلا کو ٹارگٹ کیا گیا، بیرسٹر گوہر کا نام بھی گزشتہ روز فہرست میں تھا۔ اچھا، یہ اب ان کی جانب سے اور یہ درخواست دائر کی گئی توہین عدالت کی، اور عدالتوں کو جھنجھوڑا جا رہا ہے کہ خدارا آپ اپنی کوئی ذمہ داریاں نبھائیں۔ پرویز الہی کی راولپنڈی کی احتساب عدالت نے پرویز الہی کی ضمانت منظور کر لی ہے، اور یہ احتساب ہے، احتساب عدالت نے اراضی خردبور نیب ریفرنس میں پرویز الہی کی ضمانت منظور کی۔ پرویز الہی سمیت 18 ملزمان کے خلاف تخت پری جنگلات کی 6000 کنال اراضی خردبور ریفرنس کی سماعت ہوئی، جج اعجاز علی نے کی اور ان کے وکلا پیش ہوئے۔ پرویز الہی نے حاضری سے مستقل استثناء کی درخواست بھی دی، عدالت نے ان کی درخواست بھی منظور کر لی اور ان کے 5 لاکھ روپے کی عوض مچلقے جمع کرانے کا حکم دیا۔ پرویز الہی پر الزام ہے کہ انہوں نے وزارت اعلیٰ کے دوران سرکاری جنگلات کی اراضی کے ریکارڈ پر اختیارات کا ناجائز استعمال کیا۔ اس ریفرنس میں اور بھی ملزمان ہیں، بیریا ٹاؤن والے بھی، اور عدالت نے 21 مئی تک نیب ریفرنس پر سماعت ملتوی کر دی، ضمانت منظور کر لی۔ اب دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ کل چیئرمین وابڈا کو بلایا گیا اور وہاں کوئی بات چیت ہوئی اور کچھ سخت باتیں بھی ہوئیں۔ جو ممبر ہیں ثناء اللہ مستی خیل پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے، انہوں نے بھی کوئی بات کی، ان کی رات میٹر وغیرہ اتار کے لے گئے۔ اس پر آج قومی اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ کمیٹی ارکان نے رکن ثناء اللہ مستی خیل کے خلاف کارروائیوں پر شدید احتجاج کرتے ہوئے اجلاس منعقد کرنے سے انکار کر دیا۔ چیئرمین پی اے سی جنید اکبر نے کہا کہ کل پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے رکن قومی اسمبلی نے پوچھا تھا کہ وابڈا میں جنرل کیوں ہوتا ہے، شاید وہ کسی کو اچھا نہیں لگا، ان کے میٹرز ٹرانسفارمر اتار کے لے گئے۔ اس طرح کا رویہ ہے تو میرا نہیں خیال کہ میٹنگ جاری رکھنی چاہیے۔ کمیٹی رکن خواجہ شیراز محمود نے کہا جو بھی فیصلہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سلیم مانڈوی والا نے کہا کہ احتجاج میں سیشن نہیں کرنا چاہیے، آپ کو اسپیکر کو لکھنا چاہیے۔ ہنا ربانی کھار کا کہنا تھا کہ ممبر کا سوال اٹھانے میں یہ ریئیکشن ہو سکتا ہے تو پھر ہم اپنا کوئی اور کام کر لیں۔ نوید قمر نے کہا بالکل اس معاملے کو اسپیکر کے ساتھ اٹھائیں۔ ثناء اللہ مستی خیل کا کہنا تھا رات گئے میرے گاؤں کے میٹر اکھاڑ کر لے گئے، ٹرانسفارمر اٹھا کر لے گئے، ہم پاکستان کے وفادار ہیں، 22-23 سال سے پارلیمان میں آ رہا ہوں، بے شک میرے گھر کو گرا کر ویڈیو بھجوا دیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ آج پیش رفت سامنے آئی۔ اب وابڈا کی ترجمان وابڈا نے کہا جی کہ یہ ہمارا کام نہیں ہوتا، وہاں فیسکو ہے، فیصل آباد جو ہے بجلی کمپنی فیسکو، تو وہ ان کا کام ہوتا ہے، ہمارا میٹر کے ساتھ اور ان چیزوں کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ان ترجمان کی بھی بات آ گئی۔ اچھا جی، اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کے خلاف کیسز کے حوالے سے۔ پہلی خبر تو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے آج ایک درخواست دائر کی توشہ خانہ 2 کیس میں۔ بریت کی جو درخواست ہے جو جج کے پاس تھی، راجہ انعام امین منہاس کے پاس، اور اس میں عمران خان نے گزارش کی تھی کہ یہ میاں گل حسن اورنگزیب کے پاس بھیج دیں۔ اب وہ میاں گل حسن اورنگزیب تو سپریم کورٹ چلے گئے تو اب وہی سنیں گے، لیکن وہ سماعت کے لیے مقرر نہیں کر رہے۔
تو اس درخواست کو، بریت کی درخواستوں کو سماعت کے لیے مقرر کروانے کی سلمان صفدر صاحب نے درخواستیں دائر کر دیں ارلی ہیئرنگ کی فار دی فکسیشن آف دی کیس، ایک وہ ڈیولپمنٹ۔ دوسری، عمران خان کی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اپیلوں کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کی درخواستیں کل ڈویژن بینچ جسٹس سرفراز ڈوگر اور انعام امین منہاس سماعت کرنے جا رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی درخواستوں پر 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ڈویژن بینچ کل سماعت کے لیے، جو جلد سماعت کی درخواستیں ہیں وہ مقرر کی گئی ہیں، کل سماعت ہوگی اور اس کے اوپر الٹیمیٹ اسی ہفتے یا اگلے ہفتے کی تاریخ مقرر ہو جائے گی عمران خان کی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا معطلی کی درخواستوں پر۔ یہ ڈیولپمنٹ ہوگی۔ سب سے اہم یہ توشہ خانہ وہ کیس ہے جس میں عمران خان کو اب تک عمران خان کو سب سے زیادہ سزا 14 سال ہوئی ہے، اور وہ توشہ خانہ پہلا جو نیب کا کیس تھا اس میں ہوئی تھی۔ یہ وہ کیس ہے جس میں پہلی تاریخ پر امجد پرویز صاحب اسپیشل پروسیکیوٹر تھے، انہوں نے کہا تھا کہ اس سزا کو معطل کر کے کالعدم کر کے آپ ریمانڈ کر دیں۔ اب عدالت نے عمران خان سے پوچھا تھا کہ آپ بتائیں آپ کی کیا ہم اس کو کالعدم قرار دے کے ریمانڈ کر دیں۔ عمران خان سے کہا تھا کہ آپ جا کے تجاویز لے لیں۔ بیرسٹر علی ظفر صاحب نے تجاویز لی تھیں اور عمران خان نے کہا تھا میرٹ کے اوپر سنیں، مجھے ریمانڈ نہیں چاہیے، میرٹ کے اوپر سنیں۔ تو یہ وہ کیس ہے جس میں کالعدم سزا کالعدم قرار دلوانے کا خود عدالتی فیصلے میں ذکر موجود ہے کہ امجد پرویز صاحب نے یہ کہا ہے کہ جی آفر دی ہے کہ آپ سزا کالعدم قرار دے کے اس کو ریمانڈ کر دیں، 14 سال کی سزا کالعدم قرار دے دیں۔ اس پر پھر عمران خان سے پوچھا گیا تھا اور پھر یہ کیس عامر فاروق کا بینچ تھا، پھر یہ کیس نہ لگا اور اب کل سماعت کے لیے مقرر ہو گیا ہے ڈویژن، یہی ڈویژن بینچ ہے سرفراز ڈوگر اور انعام امین منہاس کا۔ کل کا دن عمران خان سے متعلق بہت اہم ہے، 3 اہم کیسز کے اوپر کل سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔